آج ہم پہلے تو بات کرتے ہیں جو آپ کو پہلے بھی CS 101 میں بات کی گئی تھی کہ جی پروگرام ہم کہتے کس کو ہیں. پروگرام جو ہے اٹ از اے پریسائز سیکوینس آف اسٹیپس وچ از یوز ٹو سالو اے پرٹیکولر پرابلم. اب اس چیز پہ تھوڑا سا غور کرتے چلیں, آپ یہاں پہ نہ رک جائیں. دیکھیں, ایک میں نے کہا ہے پریسائز, سو وہ ایگزیکٹ ہونا چاہیے. سیکوینس آف اسٹیپس, سیکوینس کا مطلب ہے پہلے کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا, اس کے بعد کیا آئے گا, اور فائنلی امپورٹنٹ چیز یہ ہے ٹو سالو اے پرٹیکولر پرابلم. یعنی پرابلم بھی ہونا چاہیے جس کا سولوشن ہم ڈیٹرمن کرنا چاہتے ہیں, تو اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے کیا کیا اسٹیپ چاہیے اور پھر ان کا پریسائز سیکوینس کیا ہے, اس کو ہم پروگرامنگ کہتے ہیں. یہ میں نے ایک جینیرک سی ڈیفینیشن آپ کو دی ہے. اگر آپ اس ڈیفینیشن کو لے کے چلیں اور ہم کہیں کہ جناب کمپیوٹر پروگرامنگ کیا ہے, تو بھائی وہی چیز ہے کہ جی کمپیوٹر کے لیے کون سے اسٹیپس ہوں گے, وہی پریسائز اسٹیپس ٹو سالو اے پرٹیکولر پرابلم ایز told to a computer. اور کمپیوٹر کا بتانے کے لیے ہم اپنی اردو یا انگریزی یا اور زبان استعمال نہیں کرتے جو ہیومن لینگویجز ہیں, ہم کمپیوٹر کے لیے پروگرامنگ لینگویجز استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ جو پروگرامنگ لینگویج جیسے میں نے ذکر کیا, ہم سی استعمال کر رہے ہوں گے. سی کے اپنے بہت سارے فائدے ہیں لیکن ہم یہ استعمال کرنے کے, لیکن اس پہ ہم بعد میں آئیں گے. ابھی میں تھوڑا سا پروگرام کی بارے میں بتاتا چلوں کہ جناب جب سکلز کی بات کرتے ہیں کہ جی کیا پروگرامنگ سکلز ہیں اور ہماری ایجوکیشن میں کیسے یہ بیٹھتا ہے, تو ہم کہیں گے کہ جی اٹس اے پوائنٹ آف ویو کہ جی ہر ایک کو پروگرامنگ سیکھنی چاہیے. اب ہر ایک کو کیوں پروگرامنگ سیکھنی چاہیے, یہ یل یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں ایلن پرلس, انہوں نے ایک جگہ پہ لکھا کہ جی اٹ گوز اگینسٹ دا گرین آف ماڈرن ایجوکیشن ٹو ٹیچ چلڈرن ٹو پروگرام. What fun is there in making plans, acquiring discipline in organizing thoughts, devoting attention to detail, and learning to be self-critical? اب یہاں پہ اگر دیکھا جائے کہ جناب بات یہ ہو رہی ہے, یہ تنزیہ سا ایک پیراگراف ہے کہ جناب پلان بنانے میں کیا مزہ ہے. بھائی کیوں مزہ نہیں ہے, اگر آپ نے پکنک میں جانا ہے تو کیا آپ پلان نہیں کرتے کہ جناب کھانا کیا لے جائیں گے, کپڑے کیسے پہنیں گے, گاڑی کون سی لیں گے, جائیں گے کہاں, کس وقت چلیں گے, سارا پلاننگ کی ضرورت ہے. اینالیٹیکل ایبیلیٹی کی ضرورت ہے, آپ یہ بھی دیکھیں گے اگر یہ ہو جائے تو کیا کریں گے, اگر وہ ہو جائے تو کیا کریں گے. آپ کنٹنجنسیز کے لیے بھی پلان کرتے ہیں, آپ اپنے تھاٹس کو اینالائز کرتے ہیں, ان کو آرڈر کرتے ہیں, ان کو سیکوینس میں لاتے ہیں, اور پھر آپ انہی سکلز کو روزمرہ زندگی میں ہم ہر وقت استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو ایلن پرلس کہتے ہیں کہ جناب ہماری ایجوکیشن یہ چیزیں کیوں نہیں سکھاتی. یہ صرف کمپیوٹر پروگرامنگ کی بات نہیں ہو رہی, یہ جنرل پروگرامنگ کی بات ہو رہی ہے یا جنرل لائف کی بات ہو رہی ہے. سو لیٹس ٹیک اے لک اینڈ ورک آن فرام دیئر. اب جو ہم پلانز بناتے ہیں, پلانز بنانے میں بھی مزہ آتا ہے, ٹھیک ہے نا. ہم اگر کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کو اینالائز کر کے اس کے اسٹیپس ڈیٹرمن کرنے کے اندر بھی مزہ آتا ہے. مطلب پلاننگ اٹ سیلف از این ایکسائٹنگ ایکٹیویٹی. پیئنگ اٹینشن ٹو ڈیٹیل, کئی لوگ نہیں اس پہ غور کرتے لیکن پروگرامنگ میں تو ہمیں بڑا سخت اس پہ غور کرنا پڑتا ہے. پیئنگ اٹینشن ٹو ڈیٹیل از کریٹیکل, اور اگر ہم عام زندگی میں بھی ڈیٹیل پہ اٹینشن پے کرتے رہیں تو بہت فائدہ ہوتا ہے. اینڈ فائنلی جو ہے کہ جناب ہر جگہ کے اوپر اپنا انالیسس اور سیلف کریٹیسزم جو ہے یہ بھی جاری رہنا چاہیے. انالیسس کس قسم کا, کہ جی سپوز ہم پوری وہی پکنک اپنی کر کے آئے ہیں, تو پکنک آ کے واپس آ کے ہم اگر اس کو اینالائز کریں کہ کیا چیزیں تو ٹھیک گئیں ایز پر پلان, کیا چیزوں میں غلطی ہو گئی, کباہت ہو گئی, اور اس کو اینالائز کر کے اپنے پاس کہیں پہ درج کر لیں, لکھ لیں, یاد رکھ لیں کہ جب اگلی دفعہ جب یہ کریں گے تو یہ غلطیاں نہیں ہونی چاہیے. تو پوسٹ انالیسس اس کا بھی فائدہ ہے. سیلف کریٹیکل, ہم کیوں گھبراتے ہیں اپنے آپ کو کریٹیسائز کرنے میں, کوئی حرج نہیں ہے. اپنے آپ کو دیکھیں آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کی ابلیٹیز کیا ہیں, کیا کام آپ ٹھیک کرتے ہیں, کیا کام آپ غلط کرتے ہیں, کس جگہ پہ آپ امپروو کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں چلتی جائیں گی تو آپ کی اوور آل لائف اینڈ دا وے یو ورک دیٹ ول امپروو. اب مزے کی بات یہ, ہم کہاں سے شروع ہوئے, پروگرامنگ سے, اور بات کس کا کر رہے ہیں, ہم اپنی روزمرہ زندگی کی بات کر رہے ہیں. سو ان اے وے وی ٹرائنگ ٹو سے دیٹ جو پروگرامنگ اسکلز ہیں دے آر یوزفل ان ایوری ڈے لائف. Now we will go on and take a look, a little bit of a look at, you know, what other skills we might need to use. So, hum baat kar rahe the skills jo aap develop karenge programming ke andar. Ab interesting cheez ye hai ki janab programming to hum ek skill ki baat kar rahe hain, aage jaake aap kis kisam ki programming karenge, har koi apni apni niche talash karega.
جو آپ کو ایریا پسند آئے گا اس کے اندر آپ اینڈ اپ کریں گے پروگرام لکھتے ہوئے. اور مزے کی بات یہ ہے یہ ایک بڑا قسم کا لیٹس سے جنیرک ٹول ہے. پروگرامنگ از اے ویری کریٹو ایکسرسائز, اس کے اندر آدمی تخلیق کے اندر جاتا ہے. اب کریٹیوٹی کے اندر کیا آتا ہے کہ جی کوئی آپ میں سے جو ہے نا وہ کمپیوٹر گرافکس میں چلا جائے گا, زبردست قسم کے گرافکس پروڈیوس کر رہا ہوگا. آج کل کی اگر موویز دیکھیں تو ساری کی ساری کمپیوٹر گرافکس کی بھری ہوئی ہیں. کسی کو شوق ہوگا گیم پروگرامنگ کرنے کا, تو آپ گیمز کی پروگرامنگ کریں گے. یہ کویک اور ڈوم اور بڑی عجیب و عجیب خوفناک قسم کی گیمز آ رہی ہیں کمپیوٹرز پہ, لیکن ویری انجوائبل, تو آپ گیم پروگرامنگ میں چلے جائیں گے. ہاں کچھ ایسے بھی ہوں گے جو کہ کہیں گے کہ جی اکاؤنٹنگ کا پروگرام لکھا ہے وہ ایک شاہکار لکھ دیا, سو ان کو وہاں پہ بھی مزہ آئے گا. لیکن بیسک جو ایک کامن تھیم ہے کہ اٹس اے کریٹو ایکٹیویٹی, اور کریٹیویٹی کے اندر بہت سارا مزہ آتا ہے. اب لیٹس گو آن اینڈ ٹیک اے لک ایٹ کہ جناب اور اس میں جو ہے نا مطلب کیا کیا جا سکتا ہے پروگرامنگ کے ساتھ. اگر آپ یہ دیکھیں کہ جناب پروگرامنگ کون استعمال کرتا ہے, تو وداؤٹ ایون نوئنگ اٹ بہت ساری پروفیشنز جو ہیں وہ پروگرامنگ استعمال کر رہی ہیں. ایک اکاؤنٹنٹ کو اگر دیکھ لیں تو وہ اسپریڈ شیٹ استعمال کرتا ہے دن رات. آپ نے بھی اسپریڈ شیٹ استعمال کیا فائنینشیل اکاؤنٹنگ میں کیا. اسپریڈ شیٹ ایک اچھا ٹول ہے, لیکن صرف اس کو ہم جمع تفریق کے لیے نہیں استعمال کرتے, ہم اس سے اور بھی بہت سارا کام لیتے ہیں. اور وہ کام جو ہے جیسے آپ نے ایک فارمولا لکھا اسپریڈ شیٹ کے اندر, تو وہ بھی پروگرامنگ ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ جی فوٹوگرافرز کیا کرتے ہیں, تو وہ فوٹو ایڈیٹرز استعمال کر رہے ہوتے ہیں, وہ ٹچ اپ کر رہے ہوتے ہیں, وہ فوٹوگرافس کو آلٹر کر رہے ہوتے ہیں, چینج کر رہے ہوتے ہیں, انہانس کر رہے ہوتے ہیں, ان اے وے وہ بھی پروگرامنگ کر رہے ہوتے ہیں. اور زندگی کے کوئی شعبے میں چلے جائیں, آپ جہاز اڑانے کے اندر چلے جائیں, تو جہاز کا گائیڈنس سسٹم سارا کا سارا پروگرامز کے اوپر چل رہا ہے. اور انفیکٹ ایک جہاز میں بیٹھ کے آج کل کے ماڈرن جہازوں میں بیٹھ کے پائلٹ جو ہے وہ اس کو پروگرام کرتا ہے کہ ہاں اس وقت شام کے 6 بجے ہیں اور میں لاہور میں کھڑا ہوں, اور انسٹرومنٹس دیکھ کے آپ نے بتا دیا کہ جناب ہمارا رخ جو ہے وہ نارتھ کی طرف ہے, اور جہاز کو کہا کہ جی ہم نے جانا ہے جدہ. وہ جہاز کا کمپیوٹر اسی پروگرام کے تحت سارا فلائٹ پلان جو ہے وہ کیلکولیٹ کر کے پائلٹ کو بتا دیتا ہے. سو ہر زندگی کے ہر شعبے کے اندر پروگرامنگ تو لوگ کر ہی رہے ہیں. ہم کس قسم کی پروگرامنگ کی بات کریں گے؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی جنرل پرپز کمپیوٹر پروگرامز ہم لکھیں گے, جو جنرل پرپز رادر دین اس طرح کہیں کہ جی جنرل پرپز کمپیوٹرز کے لیے ہم پروگرامز لکھیں گے, جس کے ذریعے وہ کمپیوٹرز جو ہیں اس کے ہم کچھ بھی کرا سکتے ہیں. کمپیوٹرز کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہمیں پروگرامنگ لینگویجز کی ضرورت ہوتی ہے, اور پھر وہی بات کہ ہم سی استعمال کر رہے ہیں, لیکن سی پلس پلس بھی ہے, سی شارپ بھی آ گئی ہے, جاوا بھی ہے, جاوا اسکرپٹ آپ نے آلریڈی دیکھ لی, بہت ساری پروگرامنگ لینگویج ہیں, پرانی والی فورٹرین, کوبول, یہ سب ہیں. اب پروگرامنگ ہم جب کریں گے تو ہم پورے پروسیس میں سے گزریں گے. نارملی دوسرے لوگ جو ہیں وہ پروگرامنگ کے لیے نہیں کر رہے ہوتے, وہ اپنی پروفیشن کے اندر کمپیوٹرز کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں. ہم کر رہے ہوں گے کہ جی ہمیں ایک پرابلم دیا گیا ہے, ہم اس پرابلم کو اینالائز کر کے اس کے پورے سیکوینس آف اسٹیپس ڈیٹرمن کر کے اس کے لیے ایک الگوریدم ڈیولپ کر کے پھر اس کو لینگویج میں اسٹیٹ کر کے کمپیوٹر میں ڈالیں گے اور اس کو چلائیں گے. سو ان اسٹیپس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ جی وہ کیسے کام کرتے ہیں.